बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दहन में ज़ुबान तुम्हारे लिए छठा इंतखाबी मरहला यानी 6 सिलेक्शन राउंड, और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। 3 कंटेस्टेंट्स आज भी बड़ी तैयारी के साथ मैदान में उतरे हैं, लेकिन इनमें से कोई एक कंटेस्टेंट वो होगा जो अगला सेमीफाइनलिस्ट यानी छठा सेमीफाइनलिस्ट होगा। 8 सिलेक्शन राउंड्स में 8 सेमीफाइनलिस्ट और आखिरी एक सेमीफाइनलिस्ट जो मुंतखब होगा हमारे जजेस की राय और फैसले के बाद। जजेस मौजूद हैं, मुनसिफीन मौजूद हैं, जनाब शाहिद मसरूर साहब, जनाब आशकार दावर साहब और रिजवान जैदी साहब। आप तीनों हजरात को खुशामदीद कहता हूं, अपने अपने शोबे के माहिर लोग। और मैं इन हजरात को नज़र करता हूं जनाब दाग दहलवी का वो शेर के उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़ुबां की है। दहन में ज़ुबां तुम्हारे लिए, और इस ज़ुबां की शफाफियत आज आप देखेंगे 3 कंटेस्टेंट्स के ज़ाहिर है आप भी नोट कीजिए, हमारे जजेस की राय से हमारे नाजरीन की राय मुमासलत रखती है। हर बार हमें अल्हम्दुलिल्लाह नाजरीन ने यही राय दी कि जो जजेस का फैसला था वही हमारे जहन में राय मौजूद थी। आसिम बिलाल जामिया रशीद से ताल्लुक़ रखते हैं, आज छठे सिलेक्शन राउंड के पहले कंटेस्टेंट होंगे। और सेकंड कंटेस्टेंट ज़बरैन सना गवर्नमेंट इंटर कॉलेज खुजदार से इनका ताल्लुक़ है, बलूचिस्तान भी रिप्रेजेंट हो रहा है। और फजलुर रहमान जामियातुल सुफ़ा से ताल्लुक़ रखते हैं। देखते हैं कि आज इन तीनों में से कौन सा कंटेस्टेंट है। और याद रखिए कि आज का मौजू है उतर कर हिरा से सूए कौम आया। ये आज का मौजू है। क्या खूबसूरत मौजूआत ARYQ TV के कंटेंट डिपार्टमेंट ने तरतीब दिए हैं, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। मैं मुकाबले के आगाज़ से कबल बताता चलूँ कि सेमीफाइनल राउंड के बाद होगा ग्रैंड फिनाले, और जो फातेह करार पाएगा इस मुकाबले का उसके लिए एक कैश प्राइज़ है जनाब सुहेल शम्स साहब की जानिब से, दीगर तोहफे उनके साथ जाएंगे। और सेकंड पोजीशन होल्डर को और थर्ड पोजीशन होल्डर को भी इंशाल्लाह कैश प्राइजेस दिए जाएंगे। आज के मुकाबले का करता हूँ आगाज़ अपने नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खूबसूरत नाम और आपकी सना तौसीफ के साथ। सुबह वतन पे शाम गरीबां को दूं शरफ, बेकस नवाज गेसुओं वाला कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ ऐबे तना ही से हैं बरी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे, सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे। तशरीफ लाते हैं आसिम बिलाल जामियातुर रशीद। शहरे फन की इमारतें अपने ही फनकारों की शोरिश से बोसीदा हो चुकी थी सदर ज़ी वक़ार। रूमो फारिस की बादशाहत का सूरज इंसानों के आरिस झुलसा रहा था। जहल का गुबार अपनी तमाम तर हश्र सामानियों के साथ चहार दांगे आलम में खैमा जन, दरगोर होती बेटियों की तरहुम आमेज नजरें आसमां से खाली लौट रही थी कि फिर गरीबों, यतीमों और ज़ईफों का सहारा उतरकर हिरा से सूए कौम आया और झगड़ालू कहलाने वाले अमन के दाई कहलाए। दरगोर होती बेटी घर की इज्जत बनी, औरत को उसके हुकूक मिले, जन्नत को उसके कदमों तले रखा गया कि सदर आली वकार मेरे नबी जब उतरकर हिरा से सूए कौम आए तो सूदी निजाम में जकड़े और यहूद की इस्तेसाली तिजारत के मारे हुओं को ज़कात के हसीन निजाम में पनाह मिली। वो मसीहा जब उतरकर हिरा से सूए कौम आए तो तासुब में जकड़े कबाइल एक हुए। रूमो फारिस के जुल्म की चक्की में पिसने वाले यरमूक और कादसिया के फाते बने। सदर आली वकार हिरा से उतरकर आने वाले शख्स की कौम सिर्फ कुरैश नहीं बल्कि वो हम सब की तरफ मबूस हुए थे और अपने साथ न जाने कैसा नुस्खे कीमिया लाए थे कि सारी दुनिया को एक दस्तूर हयात देंगे। क्या आज हम लोग सरमायादाराना निजाम के तसल्लुत का शिकार हैं, लेकिन हिरा से उतरकर आए हुए उस शख्स ने अल-इक्तिसादु फिन नफक़ति निस्फुल मईशा के फरमान के जरिए हमारे मसले का हल 14 सदियां पहले बता दिया था। पानी के लिए नबर्द अज़मा अक़वाम आलम को दरिया के किनारे बैठकर भी पानी में बेजा तसर्रुफ से मना करने वाले वही हिरा से उतरकर सूए कौम आने वाले शख्स थे। काले और गोरे के इख्तिलाफ में उलझे हुए हम लोगों को बरतरी का मेयार तकवा उसी हिरा से आए हुए शख्स ने बताया था कि इश्तिराकियत के कड़वे तिर्याक से लेकर सरमायादाराना निजाम के खोखले स्याह मीनारों तक आज तक हमारे लिए जो निजाम काबिल अमल है, जो निजाम कामयाब है,
وہ اسی ہرا سے اتر کر آئے ہوئے شخص کا دیا ہوا نظام ہے۔ جی عاصم بلال جامعۃ الرشید، بہت اچھی تقریر کی۔ کب ختم ہوئی پتہ ہی نہ چلا، اسی تلاش و تجسس میں کھو گیا ہوں میں، جو میں نہیں ہوں تو کیوں ہوں، جو ہوں تو کیا ہوں میں۔ جی شاہد مسرور صاحب۔ عاصم بلال آپ کی تقریر بہت اچھی تھی، موضوع پر تھی۔ ہمارا جو ایمان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، قرآن پاک پر، وہ ہمیں نہ جانے کون سا نسخہ کیمیا کہنے پر مجبور نہیں کرتا۔ جی بالکل ایمان مستقیم ہونا چاہیے، صحیح، باقی بہت اچھا۔ بہت صحیح بات کی آپ نے۔ رضوان زیدی صاحب۔ عاصم اچھی تقریر کی، اور لیکن تقریر اچانک سے ختم ہوئی کہ جو نشیب و فراز ہوتا ہے نا، اتار چڑھاؤ جو ہوتا ہے، تو آخر میں جب اختتامیہ جب گفتگو ہو تو اندازہ بھی ہونا چاہیے کہ ختم ہو، لیکن تقریر مجموعی طور پر اچھی تقریر تھی۔ لیکن ویسے آپ کا قاف صاف ہے، لیکن روانی میں قاف اتنا واضح سنائی نہیں دے رہا جتنا سنائی دینا چاہیے تھا، یہ میں اپنے انداز مطابق کہہ رہا ہوں۔ آشکار داور صاحب، اتر کر ہرا سے سوئے قوم۔ اچھا موضوع سے ریلیٹڈ بات کی ہے اور زمانہ جاہلیت کی باتیں بتائیں، پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح ان رسومات کو ختم کر کے روشنی کا پیغام دیا، اچھے انداز میں آپ نے بتایا۔ وہی بات میں نے محسوس کی کہ میں تقریر سننے میں مگن تھا، پوائنٹس لے رہا تھا، ایک دم ہائیڈرولک بریک لگ گیا، اندازہ نہیں ہو کہ اختتام کی طرف جائے گا، یہ اس کو ذرا بہتر کریں۔ بالکل ٹھیک۔ عاصم بلال جامعۃ الرشید پہلے کنٹسٹنٹ تھے چھٹے سلیکشن راؤنڈ کے۔ زبرین ثنا گورنمنٹ انٹر کالج خزدار سے۔ توں کا دور دورہ، ابن آدم مسند انسانیت سے گر کر حیوانیت کے جنگل میں آوارہ پھرنے لگا، جہاں ابن آدم فرد واحد سے لے کر اقوام تک کو لہو میں نہلا دیتا، اور پھر وہیں بنت حوا کو درگور کر کے فخر کرتا نظر آتا۔ لیکن ٹھہریے صدر علی وقار کہ یکایک رحمت خداوندی کا دریا جوش میں آتا ہے، ہرا کی تاریکی نور میں بدل جاتی ہے، قاصد رب جلوگر ہوتا ہے، آغاز ہوتا ہے اقرا سے، اور اسی اقرا کی صدا پر جہالت کا اختتام ہوتا ہے کہ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بسک آن میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ صدر علی وقار اتر کر ہرا سے سوئے قوم اس شان سے آیا کہ وہ تلواریں جو ہم وقت گردنیں اتارنے کے لیے بے نیام رہتی تھیں، ایک آن میں یوں ہوا کہ یہی تلواریں انسانیت کی محافظ بن گئیں۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم اس شان سے آیا کہ وہ بیٹی جو درگور ہونے تک محدود سمجھی جاتی تھی، رحمت عالم کے کرم سے خاتون جنت بن گئی۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم اس شان سے آیا کہ عمر ابن خطاب کی بے نیام شمشیر جسے قتل کر کے فتح چاہتی تھی، اسی کی نظر کرم قلب عمر فتح ہو گیا۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم اس شان سے آیا کہ فرعون نے وقت ابو جہل کا بیٹا بھی ہدایت پا کر نہ صرف اکرمہ سے صحابی رسول بنا بلکہ سپاہی ختم نبوت بن کر روز قیامت تک مجاہد ختم نبوت کا لقب اپنے نام پر کر گیا۔ کہ صدر علی وقار جب رب العالمین نے رحمت للعالمین کو بنایا تو رحمت کے اس بادل میں بجلی کڑک کر چمکی، اور اس چمک نے شمع فروزاں کو ایسا روشن کر دیا کہ صدر علی وقار اس چمک کی جانب روم سے سویب، شام سے فارس، شام سے سلمان اور فارس سے سلمان پروانوں کی طرح کھینچتے چلے آئے کہ بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے، شمع لے کر وہ آیا ہمارا نبی، شمع لے کر وہ آیا ہمارا نبی۔ بہت بہت شکریہ۔ گورنمنٹ انٹر کالج خزدار کے زبرین ثنا اپنی پوری پوٹینشل کے ساتھ روسٹم پر تھے، لیکن منصفین پر کیسا تاثر قائم کیا؟ آشکار داور صاحب۔ خوددار سے تشریف لائے، اچھا لگا، اردو لینگویج میں کافی آپ کو کنٹرول ہے، کانفیڈنس بھی اچھا تھا، اور جب ابتدا آپ نے کہ مسند آدمیت سے گر کر حیوانیت اختیار کر گیا، مزہ آ گیا، ویری گڈ۔ صحیح، بالکل ٹھیک۔ جناب شاہد مسرور صاحب، آپ کی رائے کیا ہے اس بچے سے متعلق؟ قوم جو ہے نا، وہ وہی قوم نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم ہے، اور یہ امت جو ہے رہتی دنیا تک ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ہم سے عہد ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجے، یہی تو ہمارا ایمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، تو قوم پھر صرف وہاں تک نہیں ہے۔ یہ بات ہم بار بار کہہ رہے ہیں، اس قوم کے لیے بھی بعض چیزیں علامتی ہوتی ہیں، اتر کر آیا اتر کر آیا اتر کر آیا،
مجھے اس میں بھی تعظیم نظر نہیں آ رہی تھی. کچھ چیزوں کو علامتی طور پر بھی ڈسکس کیا جاتا ہے. تقریر مجموعی طور پہ اچھی تھی آپ کی. بالکل ٹھیک. رضوان زیدی صاحب. زبرین ہمارے مہمان مقرر بھی، اور انہوں نے مجھے ایک خوشگوار حیرت میں مبتلا کیا، کیونکہ جب میں نے نام سنا اور خضدار سنا تو میرا یہ نہیں خیال تھا کہ اتنی واضح اردو ہوگی جی اور میں بھی تلفظ کے I did معاملات not بھی. expect this. اور پروردگار نے زبرین بیٹا آپ بہت قیمتی ہیں، آپ کی آواز، آپ کا تاثر ایک ماحول کو گرفت اپنے قابو میں کرنے کے لیے پروردگار نے آپ کو اس خداداد صلاحیت سے مالا مال کیا ہے. صحیح. تو اس کی حفاظت کریں. ایک چیز پر توجہ دیں، سین کو بولتے ہوئے ذرا سا خیال کریں. سین کو سین کے انداز میں بولیں. بہت سارے الفاظ اب زبان اس طرح آتی ہے تو وہ تقریر کو متاثر کرے گی، لیکن مجموعی طور پر مجھے اور جو آپ کا قاف سے مسلسل شغف ہے وہ بھی کچھ ظاہر ہے. آنکھوں کے تلا تم سے کہانی سنا گیا، لفظوں کے ہیر پھیر میں اٹکا گیا مجھے. ہمارے ساتھ فضل الرحمان ہے جامعۃ الصفا سے، آخری کنٹیسٹنٹ ہے. دیکھتے ہیں کہ کیسی تقریر آج یہ پیش کرتے ہیں. ہیرا اور قوم کے درمیان جڑنے والا رشتہ در حقیقت خالق اور مخلوق کے درمیان جڑنے والا رشتہ ہے صدر علی وقار، کہ جب انسانیت اپنے خالق حقیقی سے رشتہ توڑ کر اپنے خواہشات کی پوجا کرنے لگی تھی، کہ جب کرۂ ارض پر بسنے والا انسان وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ کا مصداق تھی، کہ ایسے میں رحمت خداوندی کے طفیل ذات مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، کہ جنہوں نے شرک کی ان تاریکیوں میں توحید کا چراغ روشن کیا اور کرۂ ارض پر بسنے والے انسانوں کی بندگی سے نکال کر خدائے واحد کی بندگی کی طرف بلایا. اور کہ صدر علی وقار کہ جب معاشرہ نفرتوں کا گڑھ بن چکا تھا تو اتر کر ہرا سے سوئے قوم آنے والی اس ہستی نے پڑوسیوں کے حقوق بیان کر کے معاشرے سے نفرتوں کا خاتمہ کیا. کہ جب معاشرہ سودی نظام کے دلدل میں دھنس چکا تھا تو حجت الوداع کے موقع پر ہرا سے سوئے قوم آنے والی اس ہستی نے سودی نظام کا خاتمہ کر کے معاشرے کو ایک معاشی پلان فراہم کیا. کہ صدر علی وقار معاشرے میں جب غلام بنانے کا رجحان بڑھنے لگا تو اتر کر ہرا سے سوئے قوم آنے والی اس ہستی نے غلامیت کے تمام دروازے بند کر کے صرف ایک دروازہ کھلے رکھنے کی اجازت دی، اور اس میں بھی حانس ہونے کی صورت میں قتل کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ غلامیت سے نکلنے کے لیے اور کئی راہیں کھول دی. کہ صدر علی وقار اتر کر ہرا سے سوئے قوم آنے والی اس ہستی نے اپنی تعلیمات کے ذریعے سے دنیا کو ایک ایسی امت عطا کی کہ 1400 سال گزرنے کے باوجود اس کے پیروکاروں کی قید میں آنے والی جاسوسہ مریم ریڈلی بن جاتی ہے کہ زمزم و کوثر و تسنیم نہیں لکھ سکتا، اے نبی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا، میں اگر 7 سمندر بھی نہ چھوڑوں راحت تیرے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا، تیرے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا. شکریہ. جی ناظرین اکرام، 6 سلیکشن راؤنڈ اور فضل الرحمان جامعۃ الصفا سعید آباد کو ریپریزنٹ کر رہے تھے. کچھ تقریر میں ظاہر ہے کمزوریاں رہیں میرے مطابق، لیکن منصف میں نہیں. میں آشکار داور صاحب سے پہلی رائے لے رہا ہوں ان سے متعلق. جی آشکار بھائی. فضل الرحمان کے کئی تلفظ غلط تھے، ادائیگی میں بھی مزہ نہیں آیا، مضمون اچھا تھا لیکن ریلیونسی نظر نہیں آئی ٹاپک کے. صحیح ہے. رضوان زیدی صاحب ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں اردو اب جب ہم بات کر رہے ہیں تو اس بات کی بالکل اجازت ہے کہ علاقائی انگ اس میں آئے گا گفتگو کے دوران تلفظ میں، لیکن مستقل اور تواتر سے ہونا، اور پھر جب آپ مقابلے میں ہیں اور اس میں تلفظ کے نمبر ہیں تو اس میں دیکھنا چاہیے. لیکن ان سے قبل خضدار نے بڑی راہ ہموار کی. وہ اسی بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں کہ ان کا بھی حالانکہ تعلق ایک ہمارے دوسرے علاقے سے، تو جیسے توحید ہو گیا، انسان نوح ہو گیا، کوثر، تو اس چیز پر ذرا توجہ دیں. الفاظ آپ کو پتہ ہیں، استعمال پتہ ہے، تو اگر وہ اور مزید نکھار آ جائے، بہتری آ جائے تو مجموعی تاثر جو ہے وہ زیادہ حسین ہوگا. تو بہرحال تقریر اچھی تھی، لیکن ظاہر سی بات ہے اب متفقہ فیصلہ جو بھی سامنے آیا. شاہد مسرور صاحب کیا رائے ہے؟ فضل الرحمان، پہلے تو آپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مجھے معلوم ہے آپ نے بہت کم وقت میں اپنی تقریر تیار کی اور مقابلے میں شریک ہوئے. اس کاوش کی وجہ سے میں آپ کو 100 نمبر دے رہا ہوں، لیکن جو 30 نمبر ہیں ان میں سے میں نے 100 نمبر آپ کو نہیں دیے.
जनाब क्या बात अच्छा, है। दूसरी बात ये कि हम जब भी तकरीर करते हैं ना सीरत के किसी भी मौजू पर, तो हमारी तकरीर शुरू होती है कि शजर ज़िंदगी की हर शाख से नबी खुश हो चुकी थी, तहजीब व तमद्दुन के फूल वहशत व बर्बरियत की बातें समूम से मुरझा चुके थे, बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, जहालत, और फिर उसके बाद इसके अलावा कुछ कहिए, इसके अलावा कुछ कहिए। हर तकरीर यही होती है, अल्फाज बदल जाते हैं, इसके अलावा कुछ कहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के हवाले से हम कहते हैं कि अगर हम लिखने बैठे आपकी सिफात, तो वही के दरख्तों को कलम बनाएं तो ख़त्म हो जाए, समंदर से आई, फिर भी हम एक ही डगर पे चल रहे हैं। हम नई बिल्कुल बात ठीक। सुनना चाहते हैं, अच्छी बात सुनना चाहते हैं। जनाब और बताता चलूँ नाजरीन के हमारे प्यारे हर दिल अजीज़ और बहुत महबूब शख्सियत जनाब सुहेल शम्स साहब की जानिब से कैश प्राइजेज़ हैं इस तकरीरी मुकाबले के विनर्स के लिए। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन होल्डर्स इंशाल्लाह वो कैश प्राइजेज़ लेके जाएंगे, दीगर तोहफे और इनामात भी इनके साथ जाएंगे। आज छठा इंतखाबी मरहला यानी 6th सिलेक्शन राउंड था। दहन में ज़ुबां तुम्हारे लिए मैं दो क़तात हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतर कर हिरा से सूए कौम आया, ये मौजू था। मुझे हुजूर की हिजरत का वाक़या याद आता है। एक तरफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हैं जो हुजूर के हमराह रात की तारीकी में हुजूर के साथ इस हिजरत में शरीक हैं, हुजूर के कैसे रफ़ीक हैं, और दूसरी तरफ बिस्तर पर सोते हुए मौला अली हैं। मैं दोनों की बारगाह में ये क़ता पेश करूँगा आज नजराने के तौर पर, क्योंकि जब हुजूर तशरीफ़ उतर कर हिरा से सूए कौम आया और फिर जो लोग रफ़ीक रहे जिन्होंने साथ दिया, एक हिजरत का मंजर वो याद रखिए और ये क़ता सुनिए कि हिजरत की रात ही ना फ़कत हम सफ़र रहे, सिद्दीक़ हम रिकाब नबी उम्र भर रहे। ऐसा नहीं कि सिर्फ रहे ज़िंदगी में साथ, अब भी हैं उनके साथ ये मद्दे नज़र रहे, अब भी हैं उनके साथ ये मद्दे नज़र रहे। और मौला अली की बारगाह में, हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की बारगाह में, मेरे कर्रार का सोना हर एक सोने से महंगा है, अली को रात भर तौहीद की उल्फत जगाती है। अदू बिस्तर नबी का, मौत का डर, खौफ का पहरा, अगर माहौल ये हो तो अली को नींद आती है, अगर माहौल ये हो तो अली को नींद आती है। नाज़रीन मोहतरम, अब होता है फैसला और आसिम बिलाल मुझे मुस्कुरा कर देख रहे हैं, ऐसा ना हो कि मुस्कुराहट इनकी मान पड़ जाए और मुमकिन है यही जीते हों तो मुस्कुराते हुए घर जाएं। ज़बरैन सना और फजलुर रहमान, इन तीनों के माबैन था मुकाबला और आज के फाते और अगले सेमीफाइनलिस्ट इन तीनों में से ज़बरैन सना गवर्नमेंट इंटर कॉलेज खुजदार, बहुत बहुत मुबारक हो। क्या खूबसूरत आपका लहजा था और मुझे बहुत मुतासिर किया। इनफैक्ट आसिम बिलाल भी कोई हल्के मुकर्रर नहीं है, आज बहुत अच्छे अंदाज से उतरे थे। लेकिन और फजलुर रहमान आपके लिए भी कहूँगा कि कम वक्त में तकरीर का तैयार किया जाना, हौसले देखें इश्क का इम्कान हुआ करते हैं तो हौसले अपने पस्त ना होने दें, मुकाबले और भी हैं। कल तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।